پریشانیوں سے نجات کے لیے روحانی علاج آپ سماعت فرما لیجیے، بہت ہی آسان روحانی علاج ہے۔ آپ کو چاہیے کہ آپ روزانہ 100 مرتبہ یا سمیعو، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا صفاتی نام ہے، یا سمیعو یا سمیعو یا سمیعو، سین میم یا عین، یا سمیعو 100 مرتبہ اول و آخری درود شریف کے ساتھ اس وظیفے کو آپ پڑھیے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی پریشانیوں سے نجات کے لیے دعا کیجئے کہ یا ارحم الراحمین، دنیا اور آخرت میں ہمیں عافیت عطا فرما، دنیاوی پریشانیاں دور فرما اور آخرت کی پریشانیاں بھی ہماری دور فرما۔ دعا کیجئے، اور یہ وہ وظیفہ ہے کہ اس وظیفے کے دوران کوئی بات چیت بالکل بھی نہیں کرتی۔ اس وظیفے کو آپ پڑھیے گا، اللہ کی رحمت سے آپ کی دعائیں قبول ہوں گی، آپ کی پریشانیاں دور ہو جائیں گی، اور انشاءاللہ عزوجل آسانی ہی آسانی ہوگی۔